سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو تواضع اختیار کرے گا اللہ کے لیے، شرط ہے للہیت کی، اللہ تعالیٰ اس کو بلندی عطا فرمائیں گے. آج تواضع تو بہت سے لوگ اختیار کرتے ہیں لیکن للہیت نہیں ہوتی، لوگوں کو دکھانا مقصود ہوتا ہے کہ لوگ دیکھیں گے بہت بزرگ آدمی ہیں، بہت جناب بڑے عالم ہیں، بہت حدیث بڑی زبردست پڑھا رہے ہیں، یہ بڑا اچھا کام. نہیں، اللہ کی رضا کے لیے. درمیان میں کوئی انسان حائل نہ ہو. من تواضع للہ شرط ہے للہیت کی. آج کل ہم لوگ تواضع کہاں کرتے ہیں؟ انکم ٹیکس والوں کے سامنے، پولیس افسر کے سامنے، جہاں کئی مصیبت میں پھنس گئے وہاں جناب حقیر فقیر بندہ عبدالقدیر. نہیں، ایسی تواضع کام نہیں آتی. تواضع وہ ہے عند اللہ مقبول جو اللہ کی رضا کے لیے ہو، کہ ہر مسلمان بھائی کو اپنے سے افضل سمجھے اور اپنے آپ کو ہر مسلمان بھائی سے کمتر سمجھے. حکیم الامت حضرت حاملی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں ہر مسلمان سے اپنے آپ کو کمتر سمجھتا ہوں حالاً، اور ہر کافر کو اپنے سے افضل سمجھتا ہوں فی المعال، انجام کے اعتبار سے. کہ ہو سکتا ہے اللہ اس کو کلمہ عطا فرما دے اور وہ اللہ کا ولی بن کے چلا جائے، اور میں جناب کسی میرے عمل پہ گرفت ہو جائے، میں پکڑا جاؤں. تو ہمارے مشائخ میں کس قدر تواضع تھی، کس قدر تواضع تھی. لیکن آج تواضع طاقت کے سامنے تو کرتے ہیں. ایک لکھنؤ کے بڑے رئیس صاحب، رئیس آدمی تھے، شاندار شیروانی پہنے ہوئے، شاندار ٹوپی، کلف لگا ہوا، استری کیا ہوا، گزر رہے تھے فلیٹ کے اوپر سے، چوتھی منزل سے دال گری ان کی شیروانی پہ. اب اندازہ لگائی کتنا غصہ آیا ہوگا. انہوں نے اوپر دیکھا، کہا یہ بدماش خبیث جو بھی ہے نیچے آئے میں اس کی گردن مروڑ کے پھینک دوں گا. چند منٹ کے بعد ایک بڑا سا سر اوپر سے نظر آیا اور بڑی بڑی موچھیں موٹر سائیکل کے ہینڈل کی طرح. اس نے کہا جی آپ نے کیا کہا؟ اسے غور سے ملاحظہ کیا، کہنا اچھا آپ نے پھینکی دال؟ کہا جی واللہ بڑی لذیذ تھی، بڑی لذیذ تھی. یہ گری تو شیروانی پہ ہے، ذائقہ زبان چکھ رہی ہے، ذائقہ زبان چکھ رہی ہے. یہ دوبارہ زحمت کب فرمائیں گے؟ دوبارہ پھینکنے کی زحمت کب آپ فرمائیں گے؟ انہوں نے کہا ابھی تو آواز کچھ اور آ رہی تھی میرے پاس اوپر. کہا میں نے آپ کا حلیہ نہیں دیکھا تھا، شکل نہیں دیکھی تھی. تو ایسی تواضع عند اللہ قبول نہیں ہے کہ آدمی کو دیکھا کہ بہت ہی طاقتور ہے، اب جناب اس کے سامنے تواضع. نہیں، ہر مومن کو چاہے کمزور ہو چاہے طاقتور ہو، سب کے سامنے تواضع کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ، پیار سے گفتگو کرنے چاہیے. جتنی زیادہ تواضع اتنی عند اللہ مقبول. تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی سے نکل کے جا رہے ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف فرمائے، سامنے سید الملائکہ حضرت جبرائیل امین بیٹھے ہوئے ہیں، آپس میں گفتگو ہو رہی ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے چہرہ اٹھا کر دیکھا اور عرض کیا، یا رسول اللہ، ہذا ابو ذر، یہ جو صحابی آپ کا جا رہا ہے اس کا نام ابو ذر ہے. چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ممبر ہے، ممبر آپ کے حجرے کے اور اس کے ممبر کے درمیان سے کوئی بھی گزرے گا تو نظر، تو انہوں نے بتایا ہذا ابو ذر، یہ تو ابو ذر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تم تو فرشتوں میں رہتے ہو، اے جبرائیل تم تو فرشتوں میں رہتے ہو، آسمانوں میں رہتے ہو، یہ مدینہ کا میرا صحابی، اب تعارفون ہو، کیا واقعی اس کو پہچانتے ہو؟ انہوں نے کیا کہا، یا رسول اللہ، ہوا اشہر عندنا من شہرت عندکم فی المدینہ، ابو ذر غفاری کو اہل مدینہ نہیں پہچانتے، اس کا چرچا تو ہر وقت فرشتوں میں ہوتا رہتا ہے، اس کا چرچا ہر وقت فرشتوں میں ہوتا رہتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور تعجب، خوشی ہوئی، فرمایا یا جبرائیل بمادہ نال ہذہ الفضیلہ، اتنی عظیم فضیلت اس کو کیسے حاصل ہوئی؟ جواب دیا، یا رسول اللہ، دو وجہ سے. پہلی وجہ، لصغرہ فی نفسہ، اس نے اپنے آپ کو بالکل مٹا دیا ہے، گویا تواضع کی حقیقت حاصل ہو گئی ہے، اور جس میں تواضع ہوگی اس کو غصہ بھی نہیں آئے گا.
جس میں تواضع ہوگی غصہ نہیں آئے گا, وہ کہے گا میرا مسلمان بھائی اس سے غلطی ہو گئی تو کیا ہو گیا. آپ حرمین شریف جاؤ تو جو سعودی وہاں کے اصلی ہیں آپ نے اگر ٹھوکر بھی مار دی تو وہ سامحنا, آپ کا پاؤں پکڑ کے معافی مانگتے ہیں. لیکن جو اصلی مدینہ منورہ میں جمعرات کو آتے ہیں, جمعہ شب جمعہ پہ جمعے کے دن جمعہ پڑھ کے جاتے ہیں, لیکن مجال نہیں کہ زور سے کوئی گفتگو بھی کر لے آپس میں, آہستہ آہستہ ہر وقت تلاوت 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 ہے. اور جتنے متجنس جن کو جنسیہ دیا گیا ہے نیشنلٹی, ان کے اندر غصہ اور بڑھ جناب تکبر انا سعودی, وہ کچھ نہیں, وہ الٹا پاؤں پکڑ کے معافی مانگتے ہیں بیچارے. ادایا صاحی کی تستریح وبث الدعاء الخفي الصريح.